अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सऊदी उर्दू न्यूज़ चैनल में सतार लगारी आपको खुश आमदीद कहता है। दुनिया भर की चंद अहम तरीन खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। इन खबरों की तफसील की तरफ जाने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो इसके लिए मैं आपका मशकूर हूँ। और साथ बेल के आइकॉन पे भी क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो का आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। चलते हैं न्यूज़ की तरफ। बहरे हिंद में अमेरिका और भारत मुश्तरका मशकें। अमेरिका और भारत के बहरी जहाज़ों ने बहरे हिंद में मुश्तरका जंगी मशकें एक ऐसे वक्त में शुरू की हैं जब भारत और चीन के दरमियान सरहदी कशीदगी अपने उरूज पर है। इससे ये इशारा मिलता है कि अमेरिका और भारत के दरमियान स्ट्रेटेजिक ताउन में इजाफा हो रहा है। पीर के रोज भारत के जज़ायर अंडमान और निकोबार के करीब समुद्री इलाकों में ये मुश्तरका जंगी मशकें मुनक्किद हुई। इस समुद्री इलाके में तिजारती जहाज़ों की खासी आमदोरफ्त रहती है। भारत और चीन के दरमियान सरहदी तनाज़ा और झड़प के बाद होने वाली इन मुश्तरका मशकों से दोनों मुल्कों ने ये इशारा दिया कि अमेरिका और भारत के दरमियान स्ट्रेटेजिक ताउन मज़ीद मुस्तहकम हो रहा है। अमेरिका मुसलमानों को अपनी इंतजामिया में शामिल करूंगा, जो बाइडन। डेमोक्रेटिक पार्टी के सदारती उम्मीदवार जो बाइडन ने कहा है कि अगर वो सदर बने तो रोजमर्रा के मामलात पर अमरीकी मुसलमानों की तजावीज़ और खदशात को पेश नज़र रखेंगे और मुसलमान आवाज़ों को अपनी इंतजामिया में शामिल करेंगे। उन्होंने इन ख्यालात का इजहार अमरीकी मुसलमानों की तंजीम एमगेज एक्शन की ऑनलाइन तकरीब मिलियन मुस्लिम वोट्स से खिताब करते हुए किया। ये बात काबिल जिक्र है कि कई मुंतखब अमरीकी मुसलमानों ने तंजीम के नाम खत में आइंदा सदारती इंतखाबात में जो बाइडन की हिमायत करने का ऐलान किया। इनमें मिनीसोटा के रुकन कांग्रेस अल्हान उमर, मिनीसोटा के अटॉर्नी जनरल केथ एलिस और इंडियाना के रुकन कांग्रेस आंद्रे कार्सन शामिल हैं। अफगानिस्तान तालिबान और अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज की झड़पें जारी, दोनों तरफ के दर्जनों जानों का नुकसान का अंदेशा। अफगानिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में तालिबान और सरकारी फौजों के दरमियान लड़ाई का सिलसिला जारी है। पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के बायस बैनुल अफगान अमन मुज़ाकरात का रास्ता मसदूद होता जा रहा है। तालिबान और सरकारी फौजों के दरमियान ताज़ा तरीन झड़पें जनूबी सूबे कंधार और ज़ाबुल में हुई हैं। अफगान महकमा दिफा के मुताबिक मंगल की इन झड़पों के दौरान तकरीबन 50 अस्करी पसंदों को ठिकाने लगाया। दूसरी तरफ तालिबान का कहना है कि पीर की रात को वर्दक सूबे में इसके एक मुजाहिद ने अफगान नेशनल आर्मी के एक मिनी ट्रक को उड़ा दिया। चीनी हैकर वैक्सीन की मालूमात चुराना चाहते हैं। अमरीकी हुकाम ने चीन पर इल्ज़ाम लगाया कि वो इन जराइम पेशा हैकरों को ताउन फराहम कर रहा है जो दुनिया भर में कोरोना वायरस की वैक्सीन और इलाज पर काम करने वाली बायोटेक कंपनियों को निशाना बना रहे हैं। अमरीकी महकमा इंसाफ ने मंगल को रियासत वाशिंगटन में एक फर्द जुर्म जारी की। इनमें इंजीनियरिंग के 2 साबिक तलबा पर इल्ज़ाम लगाया गया कि वो दवा साज इदारों, आला सतह की पैदावारी कंपनियों और कंप्यूटर गेम बनाने वालों की मालूमात चोरी कर रहे हैं। 11 नुकाती फर्द जुर्म में ली गई शियाओ जो और डोंग जियाजी को अमेरिका, चीन और हांगकांग में हुकूमत के मुनहरिफीन, मजहबी रहनुमाओं और इंसानी हकूक के कारकुनों को भी निशाना बनाने का मुल्ज़िम करार दिया। अमेरिका से दोस्ती की वजह से बरतानिया रूस का अव्वलीन हदफ। बरतानिया के मेंबरान पार्लियामेंट के एक ग्रुप ने कहा है कि बरतानिया की हुकूमत ने ब्रेक्जिट रेफरेंडम में रूस की मुमकिन मुदाखलत के बारे में तहकीकात कराने से जानबूझकर गुरेज किया। बरतानिया की इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी कमेटी ISC की रिपोर्ट में कहा गया कि बरतानिया अमेरिका के साथ करीबी ताल्लुकात की वजह से रूस का अव्वलीन हदफ है।
ISC رپورٹ میں، جس کا لمبے عرصے سے انتظار کیا جا رہا تھا، حکومت اور انٹیلیجنس کے اداروں سے کہا گیا کہ وہ روسی مداخلت کے خطرے سے نمٹنے کے لیے اقدامات کریں۔ روس کی وزارت خارجہ نے ISC کی رپورٹ کو روسو فوبیا کہہ کر مسترد کر دیا۔ چین نے برطانیہ کو ہانگ کانگ کے اندرونی معاملے میں مبینہ مداخلت پر خبردار کیا۔ چین نے خبردار کیا ہے کہ اگر برطانیہ نے ہانگ کانگ کے بارے میں اپنی روش تبدیل نہیں کی تو اس کو اس کے سنگین نتائج بھگتنا ہوں گے۔ برطانیہ نے گزشتہ روز ہانگ کانگ کے ساتھ قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے کو چین کی طرف سے لگائے گئے سیکیورٹی قوانین پر احتجاج کے طور پر منسوخ کر دیا۔ برطانیہ کی طرف سے اس اعلان کے بعد لندن میں چین کے سفیر نے برطانیہ پر چین کے اندرونی معاملات میں مداخلت کرنے کا الزام عائد کیا۔ مصری پارلیمنٹ نے لیبیا میں فوجی مداخلت کی منظوری دے دی۔ مصر کی پارلیمنٹ نے صدر عبد الفتاح السیسی کو لیبیا میں ممکنہ فوجی مداخلت کا اختیار دے دیا۔ مصر کی پارلیمنٹ نے پیر کو ایک بل کی منظوری دی جس کے تحت مصر کی سیکیورٹی فورسز کو ملک سے باہر دہشت گرد تنظیموں اور ملیشیاؤں کے خلاف لڑنے کے لیے تعینات کیا جا سکے گا۔ پارلیمنٹ نے یہ بل ایسے موقع پر منظور کیا جب لیبیا میں اقوام متحدہ کی تسلیم شدہ حکومت GNA کے خلاف فوجی کمانڈر خلیفہ حفتر کی فورسز برسر پیکار ہے جنہیں مصر کی حمایت حاصل ہے۔ انڈیا، بھارت کے سابق وزیر اعظم راجیو گاندھی کے قتل کی مجرمہ نے جیل میں مبینہ طور پر خودکشی کی کوشش کی۔ کانگریس جماعت کے سابق رہنما راجیو گاندھی کے قتل کیس میں سزا یافتہ مجرمہ نالینی سری ہالن ریاست تمل ناڈو کی ویلور جیل میں گزشتہ 29 برسوں سے قید ہیں اور عمر قید کاٹ رہی ہیں۔ بھارتی نشریاتی ادارے انڈیا ٹوڈے کے مطابق نالینی کے وکیل پوگا لنتھی کا کہنا ہے کہ نالینی کا جیل میں عمر قید کی سزا کاٹنے والی ایک خاتون سے جھگڑا ہو گیا تھا۔ معاملہ جیلر تک پہنچا جس کے بعد نالینی نے پیر کی شب مبینہ طور پر خودکشی کی کوشش کی۔ پوگا لنتھی کے بقول گزشتہ 29 برسوں سے یہ پہلا موقع ہے کہ نالینی نے یہ انتہائی قدم اٹھانے کی کوشش کی، لہذا اس معاملے کی اصل وجوہات کا پتہ کرایا جا رہا ہے۔ برازیل کے قبرستانوں میں جگہ کم پڑ گئی۔ برازیل کرونا وبا سے امریکہ کے بعد سب سے زیادہ متاثر ہونے والا ملک ہے، جہاں صورتحال یہ ہے کہ ہزاروں ہلاکتوں کی وجہ سے قبرستان بھر گئے ہیں اور جگہ کم پڑ جانے سے قبرستانوں کو توسیع جا رہی ہے اور ہزاروں نئی قبریں کھودی جا رہی ہیں۔ برازیل میں متاثرین کی تعداد 21 لاکھ سے زائد ہے اور ہلاکتیں 80,000 سے بڑھ گئی ہیں۔ سعودی عربیہ، جدہ ایئرپورٹ پر گرین ٹیکسی سروس کا آغاز۔ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے نئے ٹرمینل سے نئی گرین ٹیکسی سروس کا آغاز کر دیا گیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق اس سے پہلے گرین ٹیکسی سروس کا آغاز دارالحکومت ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے ہوا تھا۔ اب جدہ میں بھی تمام ایئرپورٹ ٹیکسیوں کو سبز رنگ دیا گیا ہے۔ نگران کیمرہ اور ٹریکنگ سسٹم عربی اور انگریزی زبانوں میں منسلک ہے۔ ٹیکسی سروس کی یہ تبدیلی صرف بیرونی ظاہری شکل یا داخلی خصوصیات تک ہی محدود نہیں بلکہ انتہائی ترقی یافتہ سروس ہے۔ اس موقع پر ٹیکسی سروس کے منصوبے کے نگران ناصر بن زلیف نے کہا ہے کہ 2020 ماڈل کی 1200 گاڑیوں کو ایئرپورٹ ٹیکسی کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ ان ٹیکسیوں میں دیگر تمام سہولتوں کے علاوہ آن لائن ادائیگی کی سہولت بھی موجود ہے۔ یہ تبدیلی ظاہری شکل یا داخلی خصوصیات تک ہی محدود نہیں۔ اس سروس کا مقصد ٹیکسی سیکٹر کو محفوظ گاڑیوں کے ساتھ تکنیکی ترقی میں پیش قدمی ہے تاکہ سعودی عرب کے ہوائی اڈوں پر نقل و حمل کا نظام مزید بہتر بنایا جا سکے۔
اور آخر میں بات کریں کہ متحدہ عرب امارات سے ابوظہبی پولیس نے ڈرائیوروں کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ ابوظہبی پولیس نے 6 مہینوں میں 22,000 گاڑی سواروں کو سیٹ بیلٹ نہ باندھنے پر جرمانہ کیا۔ ان افراد میں بیشتر ڈرائیور تھے جنہوں نے سیٹ بیلٹ نہیں باندھا تھا، جبکہ کچھ گاڑیوں میں سوار دیگر افراد تھے جنہوں نے سیٹ بیلٹ نہیں باندھا تھا۔ وفاقی ٹریفک قانون میں ترمیم کی گئی، جس کے مطابق گاڑی میں سوار سیٹ بیلٹ نہ باندھنے پر 400 درہم جرمانہ عائد کیا جائے گا، جبکہ غلطی کرنے پر ڈرائیور کے لائسنس پر 4 کالے دھبے لگا دیے جاتے ہیں۔ پولیس کا موقف ہے کہ جرمانوں کا اطلاق اس لیے کیا گیا کہ تاکہ ڈرائیور اپنی اور دیگر گاڑی سواروں کی زندگی کی حفاظت کے لیے سیٹ بیلٹ لازمی پہنے۔ سیٹ بیلٹ کسی بھی انجانی صورتحال میں زندگی بچانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ فرینڈ، یہ تو تھیں کچھ اہم اپڈیٹ جو آپ دوستوں سے شیئر کری۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ کا بھائی آپ سے چاہے گا اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔